انشاءاللہ, کیونکہ یہ مجبوری کی بنا پر ہم جماعت چھوڑے ہیں. نبی علیہ السلام صاحب کی حدیث ہے کہ اگر کوئی انسان کوئی نیک عمل کرتا ہے, کسی شرعی عذر کی بنا پر وہ عمل نہیں کر پاتا, تو اللہ تعالیٰ اس کو پورا پورا ثواب دیتے ہیں جو عذر لاحق ہونے کے پہلے پہلے کرتا تھا. اگر ہم با جماعت نماز کے پابندے پہلے انشاءاللہ پابندی کرتے رہے تو جتنا ہمیں ثواب پہلے ملتا تھا, آپ عذر کی بنا پر گھر میں پڑھیں گے اپنے اہل ویال کے ساتھ با جماعت, تو انشاءاللہ ہمیں پورا ثواب دے گا. کیوں ہم عذر کی بنا پر مسجد چھوڑے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں جلدی وہ وقت لائے کہ پھر ہمارا جمعہ ہماری جماعت مسجد میں آ جانا جانا ہمارا پھر شروع ہو جائے. اللہ تعالیٰ جتنی جلدی ہوئی مصیبتوں کو ٹال کر کے حالات کو پھر بحال کر دیں. جی